السلام علیکم دوستو، آج میں آپ کے لیے ایک اور ویڈیو لے کر حاضر ہوا ہوں جس میں ہم ایسی دعا کے بارے میں بات کریں گے جو محبت کے لیے ہے۔ مطلب یہ ہے کہ اگر کسی کو کسی سے پیار ہے اور وہ اظہار نہیں کر سکتا یا اظہار کر سکتا ہے یا کیا ہو لیکن اس نے یعنی محبوب نے انکار کیا ہو، تو اس کے بارے میں میں آپ کے لیے دعا لے آیا ہوں۔ تو چلو شروع کرتے ہیں۔ شروع کرنے سے پہلے دوستو، آپ سب سے درخواست ہے کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل لواؤ کا مرکز سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز سبسکرائب کرے اور ساتھ میں گھنٹی کا نشان بھی دبائے تاکہ میں جو ویڈیو اپلوڈ کروں آپ تک وہ پہنچ جائے۔ تو دوستو شروع کرتے ہیں۔ تو سب سے پہلے آپ کو وضو کرنا ہے اور اس کے بعد 11 بار درود شریف پڑھنا ہے، جو بھی آپ کو آسان ہو، مطلب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم یہ بھی پڑھ سکتے ہیں اور یہ بھی پڑھ سکتے ہیں اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، مطلب جو آپ کو آسان لگے وہ آپ پڑھ سکتے ہو۔ اور اس کے بعد یہ دعا پڑھنا ہے تو دعا یہ ہے، ان الذين امنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا۔ دوستو اس کے ساتھ یہ بات یاد رکھے کہ یہ صرف جائز طریقے پر استعمال کریں، مطلب یہ ہے کہ اگر کسی کو آپ پسند کرتے ہیں اور اس سے شادی کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے استعمال کریں، تو انشاءاللہ اس یہ عمل کرے گا، اور اگر غلط مقصد کے لیے استعمال کریں گے تو پھر یہ عمل نہیں کرے گا۔ امید ہے آپ سب یہ اچھے مقصد کے لیے استعمال کریں گے۔ تو بس آج کی ویڈیو یہی تک تھی، امید ہے کہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ تو ویڈیو کو لائک کریں اور شیئر کریں اپنے دوستوں کے ساتھ، کیا پتہ اس کے ذریعے کسی کا مسئلہ حل ہو جائے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ چینل کو بھی سبسکرائب کریں اور کمنٹ کریں کہ اگلی ویڈیو میں کس بارے میں دعا لے آؤں۔ والسلام۔